बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने दो शेयर करनी हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टोरीज़ हैं भाई। एक और अहम गिरफ़्तारी हो चुकी है लाहौर से, उसके बारे में भी बताऊंगा। इमरान रियाज साहब गिरफ़्तार हो चुके हैं, उस पर भी कुछ बात करेंगे। और साथ ही ये किस अहम शख्सियत ने एक ख़ूबसूरत पश्तून औरत से कहा कि आप तो बहुत ही खूबसूरत हो, आपको शोहर की क्या ज़रूरत है, आप तो मुझे पसंद हो। ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट है। अब ये सामने आया, पहले भी आया था। मैं इसकी मुकम्मल डिटेल आपके साथ शेयर करूंगा और कुछ और बातें भी, बहुत ही अहम तरीन बातें हैं। मुझे वो कल इमरान रियाज साहब को गिरफ़्तार किया गया, खैर उन्होंने धमकी शमकी लगाई थी कि 5 घंटे मुझे रिलीज़ ना किया गया, 5 घंटों में तो मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा। मेरे चैनल से एक ऐसी वीडियो अपलोड होगी कि लग पता जाएगा, तहलका मच जाएगा। अभी तक तो खैर 5 घंटों से डबल ही हो गए हैं वो गिरफ़्तार हुए, लेकिन अभी तक उनके चैनल से कोई चीज़ रिलीज़ नहीं हुई। तो अब आप देख लें कि क्या होता है जनाब। और धमकी उन्होंने रियासती इदारों को लगाई है। अंदर से बैठ के माशाल्लाह गाड़ी में बैठ के बड़े शाहाना अंदाज में वीडियो भी उन्होंने रिकॉर्ड करवाई, फिर साथ कह भी दिया ये लगा देना। और मुझे वो रिजवान रज़ी साहब हैं, हमारे दोस्त हैं, भाई हैं, अल मारूफ रज़ी दादा साहब, उनकी एक बात याद आ गई। बहुत ही अच्छे सहाफ़ी और बहुत ही अच्छे इंसान हैं। उनकी एक बात मुझे याद आ गई, कल वो ट्वीट कर रहे थे। वो कहते हैं जी ये तो बड़ी क्या कमाल की बात है कि वीडियो बनाने की सहूलत दी गई वीडियो बनाने की भी, हमें तो जूते पहनने तक का भी मौका नहीं दिया गया। ये बिल्कुल उन्होंने ठीक फरमाया, 100% ऐसे ही है। मुझे अपनी बात यकीन करें, मुझे बिल्कुल जैसे उन्होंने कहा ना कि अपना वो टाइम याद आ गया कि जब मुझे पहली दफ़ा घर से यूं घसीट के अगवा किया गया और जिस तरीके से ले जाया गया। उस वक़्त मैं सो रहा था, मेरा बेटा गया बाहर, तो उन्होंने कहा जी अबू सो रहे हैं। तो वो जनाब को 1 दर्जन लोग घर के अंदर घुसे। अभी मैंने यकीन करें ये चश्मा नहीं पहना था, मैं मुश्किल से चश्मा पहना तो मुझे घसीट के ले गए। भाग के आया, मुझे याद है कि वो बाहर वाले गेट पे आके मेरे बेटे ने अपने चप्पल मेरी तरफ फेंके कि अबू को ये पहन लो, ठीक है ना। तो वो मैं बिल्कुल नंगे पैर, मुझे घसीट के एक बंदा इधर से एक बंदा इधर से, जैसे मैंने को दहशतगर्दी की हो। ये वो खान साहब का फैज़याबी दौर था जिसमें जिस तरीके से जो वो मुझे अपने बेटे ने उनके अपने चप्पल फेंके मेरी तरफ कि अबू ये पहन लें। अब आप अंदाज़ा कर लें, आप अंदाज़ा कीजिए कि ये हालात थे। और अब जो है ना, खान साहब ने खैर ख़ुद ही उस वक़्त ये फरवरी 2022 थी गालिबन, उस वक़्त जो है ना एक कानून भी पास किया था। और वो कानून था कि जो भी आर्मी और अदलिया के ख़िलाफ़ बोलेगा 5 साल तक कैद होगी। उस वक़्त हमने इस पर मैंने वीडियो की थी, हमने इस पे तनकीद भी की थी इस कानून पे। लेकिन खान साहब शायद ये चाह रहे थे कि बस देख लीजिएगा कि मैंने ही सबको अंदर करना है और फिर जो दूसरों के लिए गड़ा खोदता है, ऐसे ही होता है मेरे भाई। ये मुकाफ़ात अमल है, ये कुदरत का इंतकाम है, ये फितरत आपसे इंतकाम लेती है। ये इस तरीके से कैसे दिन रात दिन हो जाते हैं और कैसे टाइम बदल जाता है। खैर, तो अब देखें कि लाहौर से एक और गिरफ़्तारी हो चुकी और वो गिरफ़्तारी है हलीम आदिल शेख साहब की, जो कि वहाँ पार्लिमानी लीडर भी पहले भी अब भी हैं, तब भी थे, और वो तहरीक इंसाफ के रहनुमा सिंध के। तो उनकी लाहौर से गिरफ़्तारी, और कहते हैं कि जी उनको को सादा लिबास में लोग ले गए हैं। पता नहीं अभी तक तो उनकी गिरफ़्तारी शो नहीं की गई थी, क्या होता है फर्दर इसका क्या है। तो ये एक सिलसिला शुरू हो चुका है। तो अब ये देखिए कि ये सिलसिला कहाँ, इससे अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये सिलसिला क्यों शुरू हुआ है। इससे अगली वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कौन सी ऐसी वीडियो है जो रिलीज़ होने वाली है जिस पे खान साहब तिल मिला उठे हैं। बहुत ही से अगली वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि खान साहब के कौन कौन से साथी हैं कि जिन्होंने जनाब जिन्होंने ख़ुद खान साहब का पर्दा चाक करना शुरू कर दिया है। वो आपको मैं सबूत भी दूंगा, साथ नाम भी बताऊंगा। ये है, आ जाएँ जनाब। किसने कहा एक पश्तून खूबसूरत औरत से कि आप तो खुद ही इतनी खूबसूरत हैं, आपको शौहर की क्या ज़रूरत है, आप तो मुझे पसंद हैं। ये देख लीजिए, आमना मसूद जंजुआ साहब, ये अभी हामिद मीर साहब के प्रोग्राम, वो ह्यूमन राइट्स के लिए, मिसिंग पर्सनस के लिए काम करती रहती हैं।
تو انہوں نے انکشاف کیا، بلکہ اس سے پہلے انکشاف ایک اور بندے نے بھی کیا تھا، وہ بھی میں آپ کو سنواتا ہوں، یہ ذرا آپ سن لیجئے، پھر اس کے بعد اس پہ تبصرہ کر کے اسی پہ ویڈیو کو ختم کروں گا۔ سن لیجئے، کانوں کو ہاتھ لگائیے، استغفر اللہ پڑھیے، کیا ستم ظریفی ہے، کون کون سے چھوٹے قد کے لوگ کتنی بڑی پوسٹوں پہ بیٹھ جاتے ہیں، یہ ذرا خود سن لیے۔ میں اپنے لیے بھی پیش ہوتی رہی اور اس کے بعد پھر باقی بھی جتنی فیملیز تھیں ان کے لیے بھی، اکثر ماہرہ ساجد ہو گئی ہے، اس طرح چیدہ کے لیے میں چاہتی ہوں۔ تو میرا ایک جو فیملی ہے، ایک مطلب بہت پٹھان عورت ہے اور بہت خوبصورت بھی ہے، تو اس کا مطلب بہت زیادہ وہ ایک دن میرے آفس میں آ کے روئی اور اس نے کہا کہ میں آئندہ کبھی کمیشن میں نہیں جاؤں گی، کیونکہ مجھے یہ کہا جا رہا ہے وہاں پر کہ تم اتنی خوبصورت ہو، تمہیں شوہر کی کیا ضرورت ہے۔ تو مطلب اب کس نے کہا؟ یہ جسٹس جاوید اقبال نے اس سے کہا۔ تو آپ سوچ رہے ہیں کہ یہ کمیشن کیا انصاف دے گا؟ یہاں پہ ایک بوڑھی عورت کو اس ایشو پہ مزید بات ہی نہیں کرتے، اس کا مطلب ہے یہ کمیشن جو ہے یہ یوز لیس ہے۔ اب آپ اندازہ کیجئے، جسٹس جاوید اقبال جو کہ مسنگ پرسنز کے چیئرمین بھی رہے ہیں، انہوں نے، وہ ایک خاتون آئیں جس کا تعلق پشتون فیملی سے تھا اور بہت خوبصورت تھیں، ان کو کمیشن کے اندر کہا ہے، اس بندے نے ان کو کمیشن کے اندر کہا، کمیشن کی چیئرمین شپ کرتے ہوئے، صدارت کرتے ہوئے، اس کمیشن کی صدارت کی کرسی پہ، چیئرمین شپ کی کرسی پہ بیٹھ کے اس کرپٹ آدمی نے کہا کہ آپ تو اتنی خوبصورت ہو، آپ کو شوہر کی کیا ضرورت ہے۔ اس سے پہلے یہ میں تبصرہ اس پہ کرتا ہوں اور راج کے کرتا ہوں۔ اب آپ یہ اس سے پہلے ایک اور پروگرام اسی وقت یہ آمنہ مسعود جنجوعہ صاحب تو آج کہہ رہی ہیں نا، یہ اسی وقت جو ہے نا یہ کہا تھا اپنا یہ جناب منظور پشتین صاحب نے یہی کہا تھا۔ اب آپ ذرا اندازہ کیجئے یہ منظور پشتین صاحب نے کہ کیا کہا تھا۔ آمنہ مسعود جنجوعہ نے تو اس کے بعد کہا نا، یہ آپ سن لیجئے۔ جب وہاں آپ لوگ، وہاں ایسے لوگ بیٹھے ہو جو وہاں عورتوں کی ہراسمنٹ کا بھی سوچتے ہو، ان کو کہا تھا کہ آپ اپنے خاوند کا کیا کرتے ہو، آپ تو بہت خوبصورت ہو، مجھے پسند ہو آپ، اس طرح کے الفاظ ادا ہوتا ہے وہاں خواتین کے لیے۔ یہ مسنگ پرسنز کمیشن میں یہ بات، یہ تو بڑی ہے۔ ہاں بالکل ہوئی، اس کے میرے ساتھ موبائل نمبر بھی ہے اور میں نے کہا بھی ہے کہ آپ ثابت کر سکتے، تو اس نے کہا بالکل میں یہ ثابت کر سکتی ہوں۔ یہ تو بڑی سنگین بات ہے، یہ تو بڑا اس پروگرام میں فواد چودھری صاحب بھی تھے، وہ بھی بڑی حیرانی کا اظہار کر رہے تھے، اور جناب یہ وہ اس وقت انہوں نے کہا، فواد چودھری صاحب بھی تھے اس پروگرام میں، وہ بڑی حیرانی کا اظہار کر رہے تھے۔ اب آپ اندازہ کر لیجئے، میرے لیے پریشان کن بات یہ ہے، میرے لیے حیران کن بات یہ ہے، میرے لیے زیادہ خدشے کا مقام یہ ہے کہ یہ صاحب اس سے پہلے سپریم نو ڈاؤٹ جو چیئرمین نیب ہے بذات خود بہت بڑی پوسٹ ہے، جو مسنگ پرسنز کے چیئرمین ہیں وہ بذات خود بہت بڑی پوسٹ ہے، لیکن اس سے پہلے یہ صاحب یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج رہے ہیں۔ یہی تو بات ہے کہ اتنی بڑی بڑی پوسٹوں پر کیسے بونے لوگ بیٹھے ہیں، یہ چاچا چما چٹی یہ کتنی بڑی بڑی پوسٹوں پر کیسا بونا اور چھوٹا انسان بیٹھا تھا، اور کس طریقے سے چھوٹے انسان کو بٹھایا گیا اتنی بڑی پوسٹوں پر، اور کوئی اسکریننگ نہیں ہوتی، کچھ نہیں ہوتا، صرف جناب اٹھا کے آپ بٹھا دیں، کس طریقے سے وہ کھیلتے رہے۔ شرم آنی چاہیے ایسے بے شرم کو، شرم آنی چاہیے ایسے بے حیا انسان کو کہ کم از کم انسان، اگر آپ اور کچھ بھی نہیں کر سکتے ایسے موقع پہ تو ڈھارس تو بندھوائیں ایسی فیملیز کی، دکھ میں شامل تو ہوں، آپ ان کو تسلی تو دیں، بھلے وہ جھوٹی تسلی صحیح، وہ تسلی تو دیں۔ آپ کسی کے زخموں پر نمک چھڑک رہے ہیں، مرچیں چھڑک رہے ہیں، یہ کہہ کے کہ آپ اتنی خوبصورت ہو، آپ کو شوہر کی کیا ضرورت، آپ تو مجھے پسند ہو۔ ایسے کریکٹر لیس، ایسے بے کردار، ایسے بد کردار انسان ایسی پوسٹوں پہ بیٹھے ہیں، ایسے جہاں پر جو جس طریقے سے آپ کو مختلف حوالوں سے مختلف جگہوں پہ بٹھایا گیا، یہ وہ صاحب ہیں جن کی ویڈیو اس طریقے سے، وہ جو سر تپا چما چٹی کر رہے تھے اور وہ ویڈیو آ گئی سامنے، اس پہ میں متعدد کر چکا ہوں اس کا، یہی لوگ ہیں۔ یہی حالت وہ بابا رحمت ثاقب نثار کی ہے، یہی حالت باقیوں کی ہے، یہی حالت بہت ساروں کی ہے۔
یہ بہت سارے لوگ کچھ ریٹائر ہو گئے، ان کے کرتوت سامنے آتے ہیں، کچھ ابھی بہت سارے مختلف ڈپارٹمنٹس میں مختلف اداروں میں سرونگ ہیں جن کے کرتوت سامنے نہیں آ رہے، کل کو ان کے کرتوت بھی سامنے آئیں گے۔ یہ بہت ایک ستم ظریفی ہے۔ یہ پاکستان ہے، یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ اندازہ کیجئے یہ اس قدر کردار سے، اس قدر اخلاق سے، اس قدر شریعت سے، اس قدر قانون سے، روایت سے، رواج سے گری ہوئی گفتگو یہ بونے لوگ کر رہے ہیں۔ اس طریقے سے غریب عوام کے زخموں پر نمک چھڑکا جا رہا ہے، اور یہ جناب ان کو بڑی بڑی پوسٹوں پر بٹھا دیا جاتا ہے۔ یہ کیا انصاف کریں گے اور یہ کیا احتساب کریں گے؟ جن کا اپنا کردار کا، اخلاق کا یہ معیار ہو، وہ انصاف کیا کریں گے، وہ احتساب کیا کریں گے؟ تو جو کیا ہے وہ سب کے سامنے ہے نا۔ لیکن میرے لیے یقین کیجئے اس سے بھی زیادہ میں نے کہا نا خدشے کی بات یہ ہے کہ یہ صاحب سپریم کورٹ آف پاکستان، عدالت عظمیٰ جو پاکستان کی سب سے بڑی عدالت ہے، یہ اس کے جج رہے ہیں۔ پتہ نہیں انہوں نے وہاں کیا ہوگا، پتہ نہیں انہوں نے وہاں کیا گل کھلائے ہوں گے، وہاں کیا انصاف کیا ہوگا۔ جہاں منصف کا یہ عالم ہو، جہاں پہ انصاف کرنے والے کا عالم ہو، جہاں پہ قاضی اس طرح کی کالے کرتوت میں شامل ہو اور کالے کرتوت میں ملوث ہو، وہاں اس ملک کا کیا حال ہوگا، باقی محکموں کا کیا حال ہوگا، باقی ڈپارٹمنٹس، باقی اداروں کا کیا حال ہوگا، کیا صورتحال ہوگی۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔